घर में मुर्गी अंडे देना छोड़ जाए तो समझ जाओ घर में गुर्बत आने वाली है। बीवी के पाँव पर सूजन आना शुरू हो जाए तो समझ जाओ बीवी बूढ़ी हो रही है। रोटी खाने से कबल अदरक चाटने से इंसान देर से ढलना शुरू होता है। जो इंसान रात का खाना जल्दी खाता है ऐसा इंसान बहुत कम बीमार होता है। लेट कर खाना खाने से इंसान की अक्ल कम होना शुरू हो जाती है। खाना खाने के फ़ौरन बाद पानी पी लेने से इंसान की जिल्द ढलना शुरू हो जाती है। मीठा खाने के बाद पानी पीने से इंसान के चेहरे पर दाने निकल आते हैं। जो इंसान रात को देर से सोते हैं ऐसे इंसान का दिमाग कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। बात करते वक्त मुंह से थूक निकले तो समझ जाओ तुम्हारी उम्र बहुत लंबी होगी। चाय से पहले पानी पीने से दिल की बीमारी लाहक होने का खदशा बढ़ जाता है। खाना खाकर फ़ौरन सो जाने से इंसान की ताकत में कमी आना शुरू हो जाती है। जो इंसान ज़्यादा बोलता है ऐसे इंसान की अक्ल लागत और कमज़ोर हो जाती है। बीवी को पेट भर कर खाना खिलाना कर जमा करने से बीवी जल्दी बूढ़ी हो जाती है। जिस मर्द के सर में जुएं ज़्यादा होती हैं ऐसे इंसान बहुत कम कामयाब होते हैं। चलते फिरते हुए कुछ खाने पीने से घुटने और हड्डियां कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। नहाने के दौरान कान में खारिश का होना इस बात की निशानी है कि दौलत आने वाली है। सोने के दौरान कान में खारिश का होना जल्द गुर्बत आने की बड़ी निशानी होती है। जब इंसान को बुखार लाहक होता है तो इंसान की उस वक्त इंसान की कुव्वत बढ़ रही होती है। रोटी खाते वक्त छींक आ जाए तो समझ जाओ रिस्क में कुशादगी आने वाली है। रात के वक्त घर में कपड़े धोने से घर में नफूसत आने लग जाती है। सुबह सवेरे देर तक सोए रहने से इंसान की रोज़ी में कमी कर दी जाती है। जिस औरत के चेहरे पर दाने ज़्यादा होते हैं ऐसी औरत में गर्मी ज़्यादा होती है। जिस औरत के होंठ फटे होते हैं ऐसी औरत जमा की शौकीन होती है। जिस औरत के पाँव की एड़ियाँ फटी हों समझ जाओ जल्दी बूढ़ी हो जाएगी। बेटे ज़्यादा जन्म देने वाली औरत की निशानी है कि उसकी पलकें तेज़ी से झपकेंगी। वलीउल्लाह कभी मुशरिक नहीं हो सकता और मुशरिक कभी वली नहीं बन सकता। अल्लाह ताला तो बड़ा ही नाजुक मिजाज महबूब है। वो अपने ताल्लुक़ में गैर की शराकत बर्दाश्त नहीं कर सकता। बेहुदा बातें करने वाले की हाँ में हाँ मिला देना सबसे बड़ी मुनाफ़कत है। जो दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाता है वो कभी सुकून और राहत की ज़िंदगी बसर नहीं करता। ज़माने की दो हालतें हैं, कभी कोई चीज़ छीन लेता है और कभी कोई चीज़ दे देता है। जो चीज़ें ले वो लूट कर नहीं आती और जो दे दे उसके लिए बका नहीं। तमाम लोगों में नेक काम पर सबसे ज़्यादा कादिर वो बंदा है जिसको किसी भी हालत में गुस्सा न आए। नेक अमल का सवाब उसकी मुशक्क़त के अंदाज़े से मिलता है। अक्लमंद का सीना उसके भेदों का मखज़न होता है और कुशादा रुई मोहब्बत और दोस्ती का फंदा है और तहम्मुल बुर्दबारी ऐबों का मदफन है। सुलह सफाई ऐबों को ढांपने का ज़रिया है। दोस्त को कमल के फूल की तरह होना चाहिए जो जौहर के सूखने पर उसी में मिल जाता है, न कि खुशनुमा परिंदे की तरह जो जौहर के खुश्क होने पर उड़कर कहीं और चला जाता है। हमें अपनी सोचों में बेहतरीन मॉडल तख्लीक करने चाहिए और मुसलसल उन्हें ज़ेर नज़र रखना चाहिए, वरना हम अपनी ज़िंदगियों को संवारने से महरूम रह जाएंगे। जो इंसान महज इस एक ख्वाहिश के पेश नज़र रूह बअमल होता है कि वो अमीर हो जाए, ऐसा शख्स कभी भी कामयाबी से हमकिनार नहीं हो सकता। आपकी ख्वाहिशात का हल्के वसी तर होना चाहिए। जिस आदमी के अंदर दो आदतें देखो तो समझ जाओ वो अल्लाह का वली है। अव्वल जो हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र में मसरूफ़ रहता है। दोम जिसको देखकर अल्लाह याद आ जाए तो समझ जाओ वो अल्लाह का वली है। हर बंदे में कुछ न कुछ इम्तियाज़ी औसाफ पाए जाते हैं और अगर हम अपने ये इम्तियाज़ी औसाफ बरूए कार लाएँ तो हमें हर किस्म की परेशानी से नबर्द आज़मा होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
اپنے ارد گرد بسنے والے ہر ایک شخص میں پائی جانے والی خوبیوں کو تلاش کریں، ان کی عزت و توقیر کریں، ان پر اظہار خوشی کریں، ان کو اپنانے کو بھی کوشش کریں۔ سچ اور جھوٹ میں دوسروں کے فائدے اور نقصان کے سوا کچھ فرق نہیں۔ ہوس پرست کا پیٹ بھر جائے تو من خالی ہو جاتا ہے، من بھر جائے تو پیٹ۔ اگر آپ نے اپنے دوست کے ساتھ کوئی بھلائی کی ہے تو اس کا ذکر نہ کریں، اسے بھول جائیں۔ جس نیکی کا پرچار کیا جائے وہ نیکی کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ اعلی ظرفی یہ ایک ایسی خصوصیت ہے جو بہت کم لوگوں میں پائی جاتی ہے۔ یہ ایک ایسی خصوصیت ہے جو کم از کم 100 نیکوکار اشخاص میں سے محض ایک بندے میں پائی جاتی ہے۔ زندگی سے خائف ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ اعتقاد رکھیں کہ زندگی شان سے گزاری جا سکتی ہے اور آپ کا یہ اعتقاد حقیقت کے روپ میں ڈھل جائے گا۔ خوشی کے تعاقب میں مصروف نصف دنیا غلط راہ پر چل رہی ہے، کیونکہ خوشی حاصل کرنے سے میسر نہیں آتی بلکہ بانٹنے اور خدمت کرنے سے میسر آتی ہے۔ اچھے مقدر کا حامل بننے کے لیے پارسائی اختیار کرنا اولین شرط ہے۔ قسمت کی مہربانی سے بھی بڑھ کر صحت اور تندرستی کی نعمت ہے، لیکن سب سے بڑھ کر نعمت ذہنی سکون ہے۔ غصے کی باتوں کے ساتھ خندہ پیشانی کا نام نہیں اور سرداری مصاحب انتقام نہیں۔ جو بندہ مغلوب الغضب ہوتا ہے، غصہ اس پر غالب آ جاتا ہے، وہ بھی سلامت نہیں رہتا۔ اگر تم کمزور کو کچھ دے نہیں سکتے تو اس کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ۔ جو نیک نامی مال خرچ کرنے سے حاصل ہوتی ہے اور کسی چیز سے حاصل نہیں ہوتی، اور بخل کے برابر عزت کو کوئی چیز عیب نہیں لگاتی۔ جو انسان لوگوں کے ساتھ سختی سے برتاؤ کرتا ہے، اس پر کامیابی کی راہیں دشوار ہو جاتی ہیں، اس کا معاملہ مشکل اور اس کی خلاصی کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے۔ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ اسی طرح ہاتھ اور پیر، پلکیں، اوپر کا اور نیچے کا جبڑا آپس میں تعاون کرتے ہیں۔ دنیا اور آخرت کا کوئی کام ہو، اس کو اس امید پر منحصر کرنا کہ کس فرصت کے وقت اطمینان سے کر لیا جائے گا، کہ ایک ایسا فریب ہے جو اکثر بڑے نقصان و خسران کا باعث ہوتا ہے۔ کئی الفاظ بولنے میں ایک جیسے لگتے ہیں، جیسے زن اور زن یا اقلیت اور اقلیت، مگر ان کے معنی مختلف ہوتے ہیں۔ اسی طرح ملتے جلتے انسان بھی عادات و طبیعت میں مختلف ہو سکتے ہیں۔ متکبر بننا در حقیقت اپنے نسب نامے کو شیطان کے ساتھ جوڑ دینا ہے۔ متواضع بننا در حقیقت اپنے نسب نامے کو آدم علیہ السلام سے ملانا ہے۔ تو جتنا ہم آدم کے بیٹے بنیں گے اتنا ہی عزت پائیں گے۔ آخرت کا غم تمام غموں کو نگل جانے والا ہے، جیسا کہ عصا مسوسی کے تمام چھوٹے بڑے سانپوں کو نگل گیا تھا، اسی طرح جس کے دل میں آخرت کا غم لگا ہو۔ تم روز اپنے ضمیر کا محاسبہ کرو۔ ضمیر تمہیں روز کہے گا کہ انسان یا جانور کے ساتھ کی گئی بھلائی کی بدولت جو دن گزارا ہے وہ 1000 دنوں سے بہتر ہے۔ جو اللہ کی نافرمانی سے خوف کھاتا رہے گا اور وہی اصل کامل انسان ہوگا۔ جو اللہ کی نافرمانی کرتا رہے گا وہ ڈرتا رہے گا اور بے چین رہے گا۔ انسان کی ذات میں کتنا ہی علم آ جائے تو انسان ہی کی ذات رہے گی۔ ذات میں وہی کوڑاپن ہے، وہی گندگی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علم آ جانے کے بعد علم بڑھتا رہتا ہے۔ حق پر قائم رہنے والے مقدر میں کم ہوتے ہیں، مگر منزلت و اقتدار میں زیادہ۔ بڑا خطاوار لوگوں میں وہ ہے جس کو لوگوں کی برائیوں کا ذکر کرنے کی فراغت ملی ہو۔ عقل کی انتہا شکل یہ ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے آگے بحث کرے گی۔ عقل شیطان کی انتہا ہے، یعنی عقل کی انتہا شیطان تک لے جاتی ہے۔ بد مزاجی سے بڑھ کر کوئی شے معاشرے کو نقصان نہیں پہنچاتی۔ خوش مزاجی ایک مہذب ذہن کی عکاسی کرتی ہے۔ خوش مزاجی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آپ دوسروں کی بد مزاجی کو نظر انداز کر دیں۔ اس دور میں نیکی کرنا آسان نہیں، نہ حکمرانوں میں خوف خدا باقی رہا ہے
اور نہ عام لوگوں میں۔ یہ دنیا اخلاص کی دولت سے محروم ہو چکی ہے، تقویٰ دلوں سے نکل گیا ہے۔ اس عورت کی تصویر پر ہاتھ رکھ کر یہ وظیفہ پڑھ لو گے، وہی عورت تم پر عاشق ہو جائے گی۔ خوشی سے زندگی گزارنے کا راز یہ ہے کہ آدمی ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا رہے تو بندہ ہمیشہ خوش رہتا ہے، غم اس کے قریب بھی نہیں بھٹکتا۔ ہر معاملے میں خوف خدا کو مد نظر رکھو، لوگوں کی باتوں اور مخالفت کی پرواہ نہ کرو۔ آزمائے ہوئے آزمانا چاہتے ہو تو اپنی آنکھیں کھلی رکھ کر آزماؤ۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی نے صرف محبوب کا ذکر سنا اور اسے محبت ہو گئی، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، اور جن کو محبوب نہیں ملتا ان کو دیکھنے کے بعد بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس انسان پر رحم کرے جس نے اس بات کا یقین کر لیا کہ اس کی جان موت کی طرف جا رہی ہے، پھر اس نیک عمل کرنے میں جلدی کی اور اپنی امیدوں کو چھوٹا کر دیا۔ تیرا سب سے اچھا بھائی وہ ہے جو تیری مدد اور غم خواری کے حق میں ہو۔ سب سے اچھا کام وہ ہے جو حق کو ظاہر کر دے اور ظلمت کا چہرہ سامنے لائے۔ اگر تم چاہو تو اپنے خیالات بدل کر اپنی زندگی کو باغ بنا سکتے ہو۔ موقف جتنا زیادہ کمزور ہوتا ہے، مقرر اتنی ہی زیادہ آتش بیانی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔